वेलकम टू दिस एक्सप्लेनर। आज हम एक ऐसी बात पर डीप डाइव करने वाले हैं जो डेफिनेटली दिमाग घुमा देने वाली है। हज। हम सब आमतौर पर इसे एक प्योर रूहानी फर्ज समझकर अदा करते हैं, राइट? लेकिन क्या कभी सोचा है कि साइंस ने इसके बारे में आखिर क्या दरियाफ्त किया है? सदियों पुरानी इन रसूमात को जब जदीद साइंस के आईने में देखा गया तो ऐसी बायोलॉजिकल और साइकोलॉजिकल हकीकतें सामने आई हैं जो किसी को भी हैरान कर दें। आज हम इन्हीं राजों से पर्दा उठाएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। पहले जरा इस स्केल को इमेजिन करें। 25 लाख, जी हाँ, 2.5 मिलियन से ज्यादा लोग। ये दुनिया का सबसे बड़ा एनुअल ह्यूमन गैदरिंग यानी सालाना इंसानी इज्तिमा है। हर साल दुनिया के हर कोने से सफ़र करके लोग एक ही जगह पर जमा होते हैं। ये कोई आम मेला या फेस्टिवल नहीं है। जस्ट थिंक अबाउट इट। इतनी मैसिव तादाद में इंसान एक ही लिबास में, एक ही वक्त में और एग्जैक्टली एक ही मकसद के साथ जब जमा होते हैं ना, तो इसका असर सिर्फ माहौल पर नहीं होता बल्कि इंसानी जिस्म और दिमाग पर इसका इफेक्ट अनबिलीवेबल होता है। अब देखें, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की एक तहकीक इस बारे में क्या कहती है। उनकी रिसर्च तस्दीक करती है कि ये इंसानियत का सबसे इंक्लूसिव इवेंट है। यहाँ दुनिया के हर कॉन्टिनेंट, हर नस्ल और हर ज़बान बोलने वाले लोग शामिल होते हैं। यहाँ आकर ना इंसान की बुनियादी पहचान सिर्फ एक इंसान की रह जाती है, और ये अपने आप में ही एक बहुत बड़ा समाजियाती और नफ्सियाती तजुर्बा है। साइंस की ज़बान में बात करें तो जब लाखों लोग एक ही सिमत में मुड़कर एक जैसी दुआएं पढ़ते हैं और एक जैसी हरकत करते हैं, तो दिमाग में मौजूद मिरर न्यूरॉन्स की एक मैस एक्टिवेशन होती है। मिरर न्यूरॉन्स दरअसल दिमाग के वो सेल्स हैं जो दूसरों को देखकर हमारे अंदर भी एब्सोल्युटली वैसी ही कैफियत और जज्बात पैदा करते हैं। नासा के एक्सपेरिमेंट्स ने भी ये कंफर्म किया है कि मैस सिंक्रोनाइज्ड मूवमेंट्स, यानी जब बहुत से लोग एक साथ हिलते जुलते हैं, तो दिमाग पर इसका गहरा ऑलमोस्ट मैग्नेटिक असर होता है। मतलब लाखों लोगों की इबादत को बस देखकर ही एक आम इंसान का दिमाग ऑटोमेटिकली एक्टिवेट और मुकम्मल तौर पर मुतासिर हो जाता है। अमेजिंग, राइट? तो अब चलते हैं पहले हिस्से की तरफ। नंबर 1, इहराम, द साइकोलॉजिकल रीसेट। ये हज का पहला कदम है जहां इंसान अपने आम कपड़े उतारकर सिर्फ 2 सफ़ेद चादरें पहन लेता है। इस सफ़ेद लिबास में आने के बाद चाहे कोई अरबपति बिलियनेयर हो या फिर सड़क पर बैठने वाला आम फ़कीर, दोनों लिटरली बराबर हो जाते हैं। ज़िंदगी के तमाम लेबल्स, महंगे डिज़ाइनर ब्रांड्स और स्टेटस सिंबल्स यहाँ आकर बिल्कुल ज़ीरो हो जाते हैं। एक आम आँख के लिए तो ये फ़र्क करना बिल्कुल नामुमकिन हो जाता है कि इनमें से दुनिया का बादशाह कौन है और आम मजदूर कौन। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की साइकोलॉजी रिसर्च क्या कहती है इस पर? उनकी तहकीक बताती है कि जब इंसान अपने स्टेटस सिंबल्स कंप्लीटली उतार देता है ना, तो दिमाग के अंदर मौजूद ईगो यानी अना के सेंटर्स ऑटोमेटिकली डीएक्टिवेट हो जाते हैं, और इसके बदले में आजिज़ी और इनकिसारी को कंट्रोल करने वाले सेंटर्स एक्टिवेट होने लगते हैं। इस मखसूस स्टेट में इंसानी दिमाग नई चीज़ों को सीखने और खुद को इंटरनली तब्दील करने के लिए सबसे ज़्यादा तैयार होता है। और इसी सेम हकीकत को कुरान पाक ने सूरह अल हुजरात की आयत नंबर 13 में बहुत खूबसूरती से बयान किया है। बेशक अल्लाह के नज़दीक तुम में सबसे इज्जत वाला वो है जो सबसे ज़्यादा परहेजगार हो। एहराम दरअसल एक परफेक्ट साइकोलॉजिकल रीसेट का डिज़ाइन है, जो ये गहरा पैगाम देता है कि दुनियावी रुतबा एक्चुअली कुछ नहीं, सब बराबर हैं, और असल अहमियत सिर्फ और सिर्फ तक़वा की है। आगे बढ़ते हैं अगले मरहले पर। नंबर 2, तवाफ़, सिंकिंग विद द यूनिवर्स। इस अमल में खाना काबा के गिर्द 7 चक्कर लगाए जाते हैं, और जैसा कि हम सब जानते हैं, ये चक्कर एंटी क्लॉकवाइज यानी घड़ी की सुई की मुखालिफ सिमत में होते हैं। अब ये एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट कोई रैंडमली चूज की गई चीज़ नहीं है। ज़रा गौर करें, ये बिल्कुल वही रुख है जिसमें इस पूरी कायनात का निज़ाम चल रहा है। साइंस बताती है कि इलेक्ट्रॉन्स अपने एटम के गिर्द एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं। इंसानी जिस्म में खून दिल के गिर्द इसी सिमत में रवां होता है। हमारी ज़मीन अपने एक्सिस पर और चांद ज़मीन के गिर्द दोनों एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं। यहाँ तक कि अजीम और शान गैलेक्सीज भी कंप्लीटली इसी सिमत में हरकत करती हैं। माइंड ब्लोइंग, इज़न्ट इट? इस हवाले से बायोजियोमेट्री, जो इंसानी जिस्म पर शेप और मूवमेंट की तवानाई के असरात को स्टडी करती है, उसके रिसर्चर डॉक्टर इब्राहिम करीम की दरियाफ्त सुनिए। उन्होंने साबित किया है कि जब इंसानी जिस्म एंटी क्लॉकवाइज हरकत करता है तो उसके अंदर एक ख़ास हीलिंग एनर्जी एक्टिवेट होती है।
یہ مسلسل حرکت جسم میں سٹریس ہارمونز کو کم کرتی ہے اور ہارٹ ریٹ کو بالکل نارمل کر دیتی ہے۔ سو بیسیکلی اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ طواف کے دوران کوئی شخص صرف رسمی عبادت نہیں کر رہا ہوتا، بلکہ وہ در حقیقت پوری کائنات کے یونیورسل فلو کے ساتھ پرفیکٹلی سنک ہو جاتا ہے۔ سورہ الحج کی 26ویں آیت میں جب اس قدیم گھر کو ٹھکانہ بنانے کا ذکر آتا ہے نا، تو سمجھ آتا ہے کہ یہ جگہ فزیکل یونیورس کا سینٹر نہ ہوتے ہوئے بھی روحانی اور جسمانی سکون کا ایک بہت بڑا مرکز ضرور ہے۔ چلیے سفر کو تھوڑا اور آگے بڑھاتے ہیں۔ نمبر 3، عرفات، the neuroscience of forgiveness۔ حدیث ترمذی میں واضح الفاظ میں آیا ہے کہ حج کا اصل مرکز عرفات ہی ہے، اور اس میدان میں گزارا گیا وقت اس پورے سفر کا موسٹ پاورفل حصہ ہوتا ہے۔ عرفات کا یہ میدان وہی تاریخی اور مقدس جگہ ہے جہاں حضرت آدم اور حوا کی زمین پر پہلی ملاقات ہوئی تھی۔ یہی وہ مقام ہے جہاں آخری خطبہ دیا گیا، اور یہی وہ دن ہے جہاں سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزادی ملتی ہے۔ یہاں کی کیفیت اتنی انٹینس اور جذباتی ہوتی ہے نا کہ سخت سے سخت دن والے لوگ بھی پگھل جاتے ہیں۔ عرفات کی رپورٹس میں اکثر ایک ایسی مثال سامنے آتی ہے جس میں ایک قابل ڈاکٹر جس نے پچھلے 30 سال سے کسی بھی دکھ یا تکلیف پر ایک آنسو نہیں بہایا تھا، اس میدان میں آ کر بالکل بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر سائنس اس ڈیپ ایموشنل کیفیت کو کیسے دیکھتی ہے؟ پرنسٹن یونیورسٹی کی ایک تحقیق کے مطابق جب ہم سچے دل سے معافی مانگتے ہیں یا ندامت محسوس کرتے ہیں تو دماغ کا ایک خاص حصہ جسے اینٹیریئر سنگولیٹ کارٹیکس کہتے ہیں وہ فلی ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے۔ اسے انسانی دماغ کا فارگیونیس پروسیسنگ سینٹر کہا جاتا ہے۔ جب یہ ایکٹیویٹ ہوتا ہے تو دماغ اور جسم سے گلٹ اور بوجھل پن لٹرلی فزیکل فارم میں ریلیز ہونے لگتا ہے۔ برین کیمسٹری ٹوٹلی بدل جاتی ہے۔ عرفات میں موجود لاکھوں لوگ جب ایک ہی وقت میں یہ سب محسوس کرتے ہیں تو ایک ماس ہیلنگ اور میس ٹرانسفارمیشن کا ایک عظیم پروسیس شروع ہو جاتا ہے۔ اوکے، اب ہم چوتھے مرحلے کی بات کرتے ہیں۔ نمبر 4، رمی، the psychological declaration۔ یہ وہ عمل ہے جس میں 3 کھمبوں پر پتھر مارے جاتے ہیں۔ اب اکثر لوگ سوچتے ہیں کہ کیا سچ میں یہاں کوئی شیطان کھڑا ہے؟ دراصل یہ فزیکلی کسی وجود کو مارنا نہیں ہے، بلکہ یہ انسانی دماغ کے اندر ایک بہت ہی سالڈ نفسیاتی اعلان ہے۔ اسے ایسے سمجھے، کولمبیا یونیورسٹی کی بیہیویئر تھراپی کی تحقیق واضح کرتی ہے کہ فزیکل ایکشنز ہمارے مینٹل کمٹمنٹس یا دماغی ارادوں کو رفلی 10 گنا 10 ٹائمز زیادہ مضبوط کر دیتے ہیں۔ جب انسان کسی چیز کو ذہن میں سوچنے کے ساتھ ساتھ فزیکلی ایکٹ آؤٹ کرتا ہے، یعنی ہاتھ سے حرکت کر کے کرتا ہے، تو دماغ اس وعدے کو فرملی لاک کر لیتا ہے۔ تو پھینکا جانے والا ہر پتھر دراصل اپنے آپ سے ایک اسٹرانگ ارادہ ہے کہ میں اس بری عادت، اس گناہ یا اس غلط فہمی کو ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی سے نکال رہا ہوں۔ اس فزیکل ایکٹ کی جڑیں حضرت ابراہیم کی اس عظیم کہانی سے جڑی ہیں جب انہیں روکنے کی کوشش کی گئی تھیں اور انہوں نے اس برائی کو پتھر مار کر خود سے دور کیا تھا۔ سورہ الاحزاب میں جیسا کہ فرمایا گیا ہے، اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ تو رامی میں مارا جانے والا ہر ایک پتھر اصل میں وہی سچا وعدہ ہے جو انسان نئے سرے سے شروعات کرنے کے لیے خود اپنے اور خدا کے درمیان کرتا ہے۔ اور فائنلی اب ہم پہنچتے ہیں اس ایکسپلینر کے آخری اور سب سے حیران کن حصے تک۔ نمبر 5، the climax، the ultimate biological transformation۔ یہ وہ حقیقت ہے جو کمپلیٹلی ثابت کرتی ہے کہ یہ سفر اب صرف روحانی نہیں رہا، بلکہ جسمانی سطح پر ایک مکمل بایولوجیکل تبدیلی لا چکا ہے۔ 2018 میں اسٹینفورڈ میڈیکل اسکول کی ایک عظیم ریسرچ سامنے آئی، جس میں لوگوں کے خون کے نمونے اس سفر سے ٹھیک پہلے اور بعد میں لیے گئے۔ نتیجہ سب کے لیے حیران کن تھا۔ انسان کے مدافعتی نظام یعنی وائٹ بلڈ سیلز میں 40% اضافہ دیکھا گیا۔ کورٹیسول، جو کہ جسم کا سب سے بڑا سٹریس ہارمون ہے، اس میں 52% کمی آئی۔ اور سب سے مائنڈ بلوئنگ دریافت ٹیلومیئرز کے حوالے سے تھی۔ ٹیلومیئرز ہماری ڈی این اے کے کناروں پر لگی مائکروسکوپک کیپس ہوتی ہیں جو ہماری عمر اور ہیلتھ کو ظاہر کرتی ہیں۔ ان کی لمبائی سچ میں بڑھ چکی تھی۔ آسان لفظوں میں کہیں تو سائنٹیفکلی لوگ اب زیادہ صحت مند، کم سٹریس کا شکار اور فزیکلی جوان ہو چکے تھے۔ لیکن بات یہیں ختم نہیں ہوتی۔ برین سکینز میں ایک اور زبردست راز سامنے آیا۔ انسانی دماغ کا ایک آٹو پائلٹ حصہ ہوتا ہے جسے ڈیفالٹ موڈ نیٹ ورک کہا جاتا ہے۔ یہ وہ حصہ ہے جو انسان کے اندر میں کیا ہوں
اور میرا مقصد کیا ہے جیسی چیزوں کو کنٹرول کرتا ہے۔ اسکین سے پتہ چلا کہ حج کے بعد یہ نیٹ ورک پرماننٹلی ری وائر ہو چکا تھا، یعنی مکمل طور پر نئے سرے سے تبدیل۔ اب یاد کریں اس ڈاکٹر کو جس کا ذکر ہم نے عرفات والی حصے میں کیا تھا، جو 30 سال بعد پھوٹ پھوٹ کر رویا تھا۔ یہ کوئی عام جذبات کا نکلنا نہیں تھا، بلکہ سائنٹیفکلی اس کا ڈیفالٹ موڈ نیٹ ورک ہمیشہ کے لیے تبدیل اور کمپلیٹلی نیا ہو چکا تھا۔ سورہ الحج کی آیت نمبر 28 میں قرآن نے 1400 سال پہلے ہی اس سفر کے فائدے دیکھنے کا ذکر کر دیا تھا، اور آج کی جدید سائنس ٹھیک انہی بایولوجیکل، روحانی اور نفسیاتی فائدوں کو ویریفائی کر رہی ہے۔ دونوں آپس میں مل کر ایک بہترین اور مکمل تصویر پیش کرتے ہیں۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا ہماری یہ عظیم عبادات صرف چند دینی رسمیں ہیں، یا دراصل یہ انسانی بایولوجی، دماغ اور روح کو نئے سرے سے زندہ کرنے کا ایک یونیورسل اور سائنٹیفک بلو پرنٹ ہے؟ اس پر ضرور غور کیجیے گا۔